ہر قسم کے روحانی و جسمانی مسائل کا آخری حل اور وظائف کے لیے شیخ الوظائف حضرت مولانا ظفر اقبال نفیس چینل کو سبسکرائب کریں۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، بزرگوں، بھائیوں، میری بہنوں، آج میں آپ سب کو ایک بہترین عمل دے رہا ہوں۔ جو شخص شوگر کا مریض ہے، اس کو شوگر ہر ٹائم ہائی رہتی ہے، وہ علاج کروا کروا تھک گیا ہے، ویکسین کروا رہا ہے، گولیاں ٹیبلٹ کھا رہا ہے، افاقہ نہیں ہوتا، تو ان بھائیوں کے لیے ایک چھوٹا سا عمل ہے۔ یہ عمل خلوص دل سے کرے گا، انشاءاللہ ضرور اس کو افاقہ ہوگا، ضرور اس عمل سے وہ فائدہ اٹھائے گا، وہ اس کو فائدہ ہوگا۔ دوستو، عمل یہ ہے، اول آخر تین تین مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، پڑھنے کے بعد سورۃ القدر تین مرتبہ اور تین مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھ کر پانی پر دم کر کے اس مریض کو پلائیں، انشاءاللہ ضرور اس کو افاقہ ہوگا، اور اس کی جتنی بھی شوگر تیز کیوں نہ ہو، چند دن یہ عمل آپ کرتے رہیں، اس بھائی کو پلاتے رہیں، اللہ کے فضل و کرم سے وہ آپ کا مریض کی شوگر نارمل ہو جائے گی، مریض تندرست اور صحت مند ہو جائے گا۔ یہ عمل میں نے جس کو دیا ہے یا جس سے کروایا ہے، اس کو ضرور افاقہ ہوا ہے، ضرور اس کو فائدہ ہوا ہے۔